सूरत अल-फुरकान आयत नंबर 20-34। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वा और माँ नहीं, व माँ और नहीं अरसलना भेजे हमने कबला का आपसे पहले मिन से अल-मुरसलीन रसूलों में, मिनल मुरसलीन रसूलों में से, इल्ला मगर इन्नहुम यकीनन वो या बेशक वो, लयाकुलूना वो खाते थे, अत्तामा खाना, वयमशूना और वो चलते थे, फिल अस्वा की बाज़ारों में। और हमने आपसे पहले कोई रसूल नहीं भेजे मगर वो सब खाना खाते थे और बाज़ारों में चलते थे। वजालना और बनाया हमने बादकुम तुम में से बास को, लेबादिन बास के लिए, फितना आजमाइश का ज़रिया या फितना। क्या तस्बीरूना तुम सब्र करते हो, वकाना और हमेशा से है, रब्बु का आपका रब, बसीरा सब कुछ देखने वाला। और हमने तुम्हें एक दूसरे की आजमाइश का ज़रिया बनाया है, क्या तुम सब्र करते हो। और आपका रब हमेशा से ही सब कुछ देखने वाला है, यानी सब कुछ जानता है। वकाला और कहा अल्लज़ीना उन लोगों ने जो ला यरजूना नहीं उम्मीद रखते, लिकाआना हमारी मुलाकात की, लौला क्यों नहीं, उनजिला उतारे गए, अलैना हम पर, अलमलाइकतु फरिश्ते, औ या नरा हम देखते, रब्बाना अपने रब को। और जो लोग हमारी मुलाकात की उम्मीद नहीं रखते, यानी अल्लाह ताला से मिलने की उम्मीद नहीं रखते, उन्होंने कहा कि हम पर फरिश्ते क्यों नहीं उतारे गए या हम अपने रब ही को देखते। लक़द अलबत्ता तहकीक, इस्तकबरू बहुत बड़े बन गए वो, फ़ी में अनफुसिहिम अपने दिलों में, वातो और उन्होंने सरकशी इख्तियार की, अतुवन सरकशी, कबीरा बहुत बड़ी। वो अपने दिलों में बहुत बड़े बन गए और उन्होंने सरकशी इख्तियार की, बहुत बड़ी सरकशी। यौमा जिस दिन, यरौना वो देखेंगे, अलमलाइकत फरिश्तों को, ला बुशरा नहीं खुशखबरी, यौमा इज़िन उस दिन, लिल मुजरिमीना मुजरमों के लिए, वयकूलूना और वो कहेंगे, हिजरन मजबूत, महजूरा आड़, हिजरम महजूरा एक मजबूत आड़ हो। जिस दिन वो फरिश्तों को देखेंगे मुजरमों के लिए, उस दिन कोई खुशखबरी नहीं होगी, और वो कहेंगे कि काश उनके और हमारे दरमियान एक मजबूत आड़ हो। वक़दीमना और आएंगे हम, इला तरफ माँ उसकी जो, आमिलू उन्होंने किया था, और हम उनके हर अमल की तरफ आएंगे। मिन अमलिन कोई अमल, फ़जाल ना हो तो हम बना देंगे उसे, हबान खाक, मंसूरा उड़ती हुई। और हम उनके हर अमल की तरफ आएंगे, जो उन्होंने कोई भी अमल किया था तो हम उसे उड़ती हुई खाक बना देंगे। अस्हाबुल जन्नती जन्नत वाले, यौमाइज़िन उस दिन, खैरुन बेहतरीन, मुस्तक़र्रन ठिकाने में होंगे, वाहसानु और बहुत अच्छी, मकीला आरामगाह में। जन्नत वाले उस दिन बेहतरीन ठिकाने में और बहुत अच्छी आरामगाह में होंगे। व यौमा और जिस दिन, तशक्ककु फट जाएगा, अस्समाउ आसमान, बिलगमामी बादलों के साथ, व नुज़्ज़िला और नाजिल किए जाएंगे, अलमलाइकतु फरिश्ते,
تنزیلا لگاتار نازل کیا جانا۔ اور جس دن آسمان بادل کے ساتھ پھٹ جائے گا اور فرشتے نازل کیے جائیں گے، لگاتار نازل کیا جانا یعنی مسلسل نازل ہوں گے۔ الملک بادشاہت یومئذ اس روز، الحق حقیقی، للرحمن رحمان کی ہوگی یعنی اللہ تعالیٰ کی ہی ہوگی۔ وکانا اور ہوگا، یومن دن، علی الکافرین کافروں پر، اسیرا بڑا مشکل۔ اس روز حقیقی بادشاہت رحمان کی ہوگی اور وہ دن کافروں پر بڑا مشکل ہوگا۔ ویوم اور جس دن یعض چبائے گا، الظالم ظالم، علی یدیہ اپنے ہاتھوں کو، یقول وہ کہے گا، یا لیتنی اے کاش میں، اتخذت میں اختیار کرتا، مع ساتھ، الرسولی رسول کے، سبیلا کچھ راستہ۔ اور جس دن ظالم اپنے ہاتھوں کو چبائے گا اور کہے گا، اے کاش کہ میں نے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ہدایت کا کچھ راستہ اختیار کیا ہوتا۔ یا ویلتا، ہائے میری بربادی، لیتنی کاش کہ میں، لم اتخذ نہ بناتا، فلانن فلاں کو، خلیلا دلی دوست۔ ہائے میری بربادی، کاش میں نے فلاں کو دوست نہ بنایا ہوتا یعنی بیسٹ فرینڈ نہ بنایا ہوتا۔ لقد بلا شبہ یقیناً، اضلنی اس نے بہکا دیا مجھے، عن الذکری نصیحت سے، بعدا اس کے بعد، اذ جب، جاءنی وہ آ چکی میرے پاس، وکانا اور ہے، الشیطان شیطان، للانسان انسان کے لیے، خذولا چھوڑ جانے والا۔ بلا شبہ یقیناً اس نے مجھے اس کے بعد نصیحت سے بہکا دیا جب کہ وہ میرے پاس آ چکی تھی، اور انسان کو شیطان ہمیشہ چھوڑ جانے والا ہے۔ وقالا اور کہے گا، الرسول رسول، یا ربی اے میرے رب، انا یقیناً، قومی میری قوم نے، اتخذوا بنا رکھا تھا، ھذا اس، القرآن قرآن کو، مہجورا چھوڑا ہوا۔ اور رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہیں گے، اے میرے رب، یقیناً اس قرآن کو میری قوم نے چھوڑا ہوا بنا رکھا تھا یعنی چھوڑ دیا تھا۔ وَكَذَلِكَ اور اسی طرح، جعلنا بنایا ہم نے، لِكُلِّ نَبِيٍّ ہر نبی کے لیے، عدوًّ کوئی دشمن، من المجرمین مجرموں میں سے، وَكَفَىٰ اور کافی ہے، بِرَبِّكَ آپ کا رب، ہادیًا ہدایت دینے والا، وَنَصِیرًا اور مدد کرنے والا۔ اور اسی طرح ہم نے مجرموں میں سے ہر نبی کے لیے کوئی نہ کوئی دشمن بنایا ہے، اور آپ کا رب ہی ہدایت دینے والا اور مدد کرنے والا کافی ہے۔ ترجمے میں ادھر بے جو ہے یہ مسنگ ہے، آپ کا رب، بربی کا آپ کا رب، اس میں بے مسنگ ہے ترجمے میں۔ وقالا اور کہا، الذین ان لوگوں نے، کفروا جنہوں نے کفر کیا یا انکار کیا، اور ان لوگوں نے کہا جنہوں نے کفر کیا، لولا کیوں نہ، نزل نازل کیا گیا، علیہ اس پر، القرآن قرآن پاک، جملۃ واحدہ ایک ہی دفعہ یا ایک ہی بار میں۔ کذالک اسی طرح، نثبت ہم مضبوط کریں گے، بہی اس کے ساتھ، فؤادک آپ کے دل کو، ورتلناہ اور ٹھہر ٹھہر کر پڑھا ہے ہم نے اسے۔ اور ان لوگوں نے کہا جنہوں نے کفر کیا، اس پر پورا قرآن ایک ہی بار کیوں نہ نازل کر دیا گیا،
اسی طرح ہم نے اتارا تاکہ ہم آپ کے دل کو اس کے ساتھ مضبوط کریں، اور ہم نے ٹھہر ٹھہر کر پڑھا، ترتیلا، خوب ٹھہر ٹھہر کر پڑھنا۔ ولا اور نہ یا تونا کا نہیں لاتے وہ آپ کے پاس بمثلن کوئی مثال الا مگر جے نا کا لاتے ہیں ہم آپ کے پاس بالحق کی حق کو، واحسنا اور بہترین تفسیرا تفسیر، اور وہ آپ کے پاس کوئی مثال نہیں لاتے مگر ہم تیرے پاس حق اور بہترین تفسیر لاتے ہیں۔ الذین وہ لوگ جو یحشرون جمع کیے جائیں گے، علی وجوہہم اپنے چہروں کے بل، الی جہنم جہنم کی طرف، اولئک وہی لوگ، شرٌ برے یا بدترین، مکاناً ٹھکانہ، واضل اور زیادہ بھٹکے ہوئے ہیں، سبیلا راستے سے۔ جو لوگ اپنے چہروں کے بل جہنم کی طرف جمع کیے جائیں گے، وہی لوگ ٹھکانے میں بدترین اور راستے سے زیادہ بھٹکے ہوئے ہیں۔